اور میوزیم اس وقت جو ہے رات کا منظر پیش کر رہا ہے. جی سروش افتخار بہت شکریہ, آپ نے بہاولپور کے میوزیم کی حالت اظہار سے آگاہ کیا. رخ کرتے ہیں بھکر کی جانب. بھکر میں خیبر پختونخوا اور پنجاب کو ملانے والے داجل لنک روڈ کی تعمیر کا کام سست روی کا شکار ہے. سڑک کی تعمیر میں مبینہ طور پر ناقص میٹیریل کا استعمال کا انکشاف ہوا. حکومت ختم ہوتے ہی کنسٹرکشن کمپنی پتھر ڈال کر غائب ہو گئی. آمد و رفت میں عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے اسلم بلوچ سے. اسلم بتائیے گا کہ سڑک ابھی تک مکمل نہیں ہو پا رہی ہے, کنسٹرکشن کمپنی آخر کہاں بھاگ گئی؟ جی بالکل, 2017 میں ایک کنسٹرکشن کمپنی کو یہ ٹینڈر دیا گیا تھا خیبر پختونخوا اور پنجاب کو ملانے والا یہ لنک داجل روڈ ہے جو آسانی کے لیے بنایا گیا تھا عرصہ دراز سے, اور اس کی دوبارہ تعمیر کے لیے 2017 میں اس کا ٹینڈر ہوا, کروڑوں روپے امبلیا سے یہ ٹھیکہ دیا گیا تھا. لیکن تاحال جو کام ہے وہ سست روی کا شکار ہے. کنسٹرکشن کمپنی جو ہے وہ دلچسپی سے کام ہی نہیں کر رہی. اس نے مشینری جو ہے وہ روڈ کے کنارے سائڈ پہ کھڑی کر دی ہے اور کام بھی سست روی کا شکار ہے. اس کے ساتھ ساتھ ٹھیکیدار پتھر ڈال کا روڈ پر جو ہے عوام کو اذیت میں مبتلا کر کے چھوڑ چکا ہے, اور پتھر جو ہے وہ روڈ کے اوپر پڑا ہے اور خاکہ بھی روڈ کے اوپر چھوڑ کر فرار ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے آمد و رفت میں بھی عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ عوام دم میں الرجی جیسی بیماری میں بھی مبتلا ہو رہی ہیں. یہاں کے عوام نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ سڑک کی تعمیر کا فوری طور پر کام جو ہے وہ مکمل کیا جائے تاکہ آمد و رفت میں عوام کو مشکلات جو ہے وہ کم کی جا سکیں. عوام نے حکومت سے بارہا احتجاج بھی کیا ہے کہ اس سڑک کو جلدی جو ہے وہ جلد از جلد مکمل کیا جائے تاکہ عوام کو اس اذیت سے چھٹکارا دیا جائے. کنسٹرکشن کمپنی جو ہے وہ عرصہ دراز سے ایک سال اب گزر گیا ہے کہ اب بھی ادھورا کام چھوڑ کر ابھی کنسٹرکشن کمپنی جو ہے وہ فرار ہو چکی ہے. جگہ جگہ جو ہے وہ سڑک پہلے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی, اب سڑک کی جو تعمیر ہے اس کا کام ابھی تک مکمل نہیں کیا جا سکا. محکمہ ہائی وے جو افسران ہیں ان سے جب ہماری بات ہوئی ان کا یہ کہنا ہے کہ جو بل ہے ہم نے ادا نہیں کیا, جو پہلا بل تھا ہم نے ادا کیا ہے. کنسٹرکشن کمپنی کو باؤنڈ کر رہے ہیں کہ وہ کام اذیت کا شکار ہے مگر سڑک مکمل نہیں ہو پائی. محمد اسلم بلوچ شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا. بلیٹن میں واپس آئیں گے مختصر وقفے کے